अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 26 है और कुरान पाक में सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों की तादाद में ऐसे अल्फाज मौजूद हैं कि उन अल्फाज के शुरू में अलिफ होता है, लेकिन अलिफ पर ज़बर, ज़ेर या पेश वगैरह कोई भी हरकत नहीं होती। तो ऐसे अल्फाज को किस तरह पढ़ना होता है, आज की क्लास में इस तरह के अल्फाज को पढ़ना सीखेंगे। ये वाला सबक आप क्लास नंबर 4 में पढ़ चुके हैं। यहाँ पर देखें, बा और बा के ऊपर ये जो अलामत है, इस अलामत को जज़्म कहते हैं। यहाँ पर लिखा है जिस हर्फ पर जज़्म हो उसे साकिन कहते हैं। अब यहाँ से पढ़िएगा, अलिफ हमेशा साकिन होता है, इसे 6 मरतबा पढ़िएगा। अब यहाँ से पढ़िएगा, अलिफ पर कोई हरकत आ जाए तो अलिफ को हमज़ा पढ़ेंगे, इसे भी 6 मरतबा पढ़िएगा। यहाँ पर आपने पढ़ा जिस हर्फ पर जज़्म हो उसे साकिन कहते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर किसी हर्फ पर जज़्म हो तो वो हर्फ साकिन हो जाएगा। और यहाँ पर आपने पढ़ा अलिफ हमेशा साकिन होता है। इसका मतलब यह है कि अगर अलिफ के ऊपर जज़्म ना भी हो तब भी अलिफ साकिन होगा। क्यों? क्योंकि अलिफ होता ही साकिन है। लेकिन अलिफ पर कोई हरकत आ जाए तो अलिफ को हमज़ा पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर देखें, अलिफ के ऊपर ज़बर है तो ये भी हमज़ा, अलिफ के नीचे ज़ेर है तो ये भी हमज़ा, अलिफ के ऊपर पेश है तो ये भी हमज़ा बन गया। अगर अलिफ के ऊपर कुछ भी ना हो तो फिर वो अलिफ होगा। अगर अलिफ के ऊपर ज़बर, ज़ेर या पेश आ जाए तो फिर वो हमज़ा बन जाएगा। ये वाला जो कायदा है कि अलिफ हमेशा साकिन होता है, इसे जहन में रखिएगा। अब यहाँ पर देखें, लिखा है अरबी ज़ुबान का कोई लफ्ज़ साकिन हर्फ से शुरू नहीं हो सकता, यानी पहले हर्फ पर ज़बर, ज़ेर या पेश का होना ज़रूरी है। इसका मतलब यह है कि अरबी ज़बान के जितने भी अल्फाज हैं, उन अल्फाज में से किसी भी लफ्ज़ को अगर आप पढ़ना चाहें तो उस लफ्ज़ का जो पहला हर्फ होगा, अगर वो हर्फ साकिन हुआ तो फिर उस लफ्ज़ को नहीं पढ़ा जा सकता। लेकिन अगर पहले हर्फ पर ज़बर, ज़ेर या पेश लगाकर पढ़ें तो फिर उस लफ्ज़ को पढ़ा जा सकता है। जैसे इस लफ्ज़ को देखें, इस लफ्ज़ के शुरू में मीम और मीम के नीचे ज़ेर है। इस लफ्ज़ को अगर पढ़ना चाहें तो बड़ी आसानी से पढ़ा जा सकता है और इसे पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिन, मिन, मिन। इस लफ्ज़ को मैंने 3 मरतबा पढ़ा तो ये बड़ी आसानी से पढ़ा गया। लेकिन अगर इस लफ्ज़ को पढ़ना चाहें तो ये लफ्ज़ नहीं पढ़ा जा सकेगा, क्योंकि इस लफ्ज़ का पहला जो हर्फ है वो साकिन है। तो आप इस लफ्ज़ को 2 से 3 मरतबा पढ़ कर देखिए, आपसे नहीं पढ़ा जाएगा। 2 से 3 मरतबा आप इसे पढ़िएगा। यकीनन आपने कोशिश की होगी और ये लफ्ज़ आपसे नहीं पढ़ा गया होगा। लेकिन अगर आप इस लफ्ज़ के शुरू में जो मीम है, इस मीम के ऊपर ज़बर लगाएं तो ये लफ्ज़ पढ़ा जाएगा मन। अगर मीम के नीचे ज़ेर लगाएं तो ये पढ़ा जाएगा मिन। अगर मीम के ऊपर पेश लगाएं तो ये पढ़ा जाएगा मुन। लेकिन अगर इस लफ्ज़ को मीम साकिन के साथ पढ़ना चाहें तो ये लफ्ज़ नहीं पढ़ा जाएगा। क्यों? क्योंकि कायदा ये है, अरबी ज़बान का कोई लफ्ज़ साकिन हर्फ से शुरू नहीं हो सकता। अब आप इस कायदे को जहन में रखिएगा। यहाँ पर लिखा है अलिफ हमेशा साकिन होता है, इसे भी अपनी तवज्जो में रखिएगा। अब यहाँ पर देखिएगा, ये जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ के शुरू में अलिफ है और अलिफ हमेशा साकिन होता है।
اور قاعدہ یہ ہے کہ عربی زبان میں کوئی لفظ ساکن حرف سے شروع نہیں ہو سکتا، لیکن اس لفظ کے شروع میں الف ہے اور الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے۔ اسی طرح اس لفظ کے شروع میں بھی الف ہے اور الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے گا، اس لفظ کے شروع میں بھی الف ہے اور الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ ان تین الفاظ کو، اور اس طرح کے سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں جو الفاظ ہیں کہ جن کے شروع میں الف ہے، ان الفاظ کو کس طرح پڑھیں گے؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ اس طرح کے الفاظ کو پڑھنے کا بڑا آسان طریقہ ہے۔ آئیے اب اس طریقے کو سمجھتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے گا، لکھا ہے اگر کسی لفظ کے شروع میں الف لام ہو تو الف پر ہمیشہ زبر لگا کر پڑھیں گے۔ یہاں پر لکھا ہے اگر کسی لفظ کے شروع میں الف لام ہو، جیسے آپ یہاں پر دیکھیں یہ جو لفظ ہے، اس لفظ کے شروع میں الف اور اس کے بعد لام موجود ہے۔ یہاں پر لکھا ہے تو الف پر ہمیشہ زبر لگا کر پڑھیں گے۔ تو یہ جو لفظ ہے، اس لفظ کے شروع میں الف لام ہے، تو اس لفظ کے شروع میں جو الف ہے، اس الف پر زبر لگا کر پڑھیں گے۔ اور یہ صرف ایک لفظ نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں بھی ایسے الفاظ ہوں تو ان الفاظ سے جب پڑھنا شروع کریں گے تو شروع میں جو الف ہوگا اس الف پر زبر لگا کر پڑھیں گے۔ جیسے اس لفظ کو پڑھیں گے الذین، الذین۔ اب یہاں پر دیکھیے گا، لکھا ہے اگر کسی لفظ کے شروع میں الف ہو اور اس لفظ کے تیسرے حرف پر پیش ہو تو الف پر پیش لگا کر پڑھیں گے۔ اب دوبارہ دیکھیے گا، اگر کسی لفظ کے شروع میں الف ہو، جیسے یہ جو لفظ ہے، اس لفظ کے شروع میں الف موجود ہے اور اس لفظ کے تیسرے حرف پر پیش ہو، یہ جو لفظ ہے، اس لفظ کا تیسرا حرف ہے دال، دال کے اوپر پیش ہے، تو الف پر پیش لگا کر پڑھیں گے۔ یہ جو لفظ ہے، اس لفظ کے شروع میں جو الف ہے، اس الف پر پیش لگا کر پڑھیں گے اور یہ لفظ پڑھا جائے گا اشدد، اشدد۔ اب یہاں پر دیکھیے گا، لکھا ہے اگر کسی لفظ کے شروع میں الف ہو اور اس لفظ کے تیسرے حرف پر زبر یا زیر ہو تو الف پر زیر لگا کر پڑھیں گے۔ اب دوبارہ دیکھیے گا، اگر کسی لفظ کے شروع میں الف ہو، جیسے یہ جو لفظ ہے، اس لفظ کے شروع میں الف موجود ہے اور اس لفظ کے تیسرے حرف پر زبر یا زیر ہو، اس لفظ کا جو تیسرا حرف ہے وہ ہے با، با کے نیچے زیر موجود ہے، تو الف پر زیر لگا کر پڑھیں گے۔ اس لفظ کے شروع میں جو الف ہے، اس الف کے نیچے زیر لگا کر پڑھیں گے اور یہ لفظ پڑھا جائے گا اتبعوا، اتبعوا۔ اب یہاں پر دیکھیں، اس لفظ کے شروع میں الف لام ہے، تو اس لفظ کو اگر آپ پڑھنا چاہیں تو شروع میں جو الف ہے، اس الف پر زبر لگا کر پڑھیں گے۔ اس لفظ کے شروع میں الف ہے اور تیسرا حرف دال، دال کے اوپر پیش ہے، تو اس لفظ کے شروع میں جو الف ہے، اس الف پر پیش لگا کر پڑھیں گے۔ اسی طرح اس لفظ کے شروع میں الف ہے اور تیسرا حرف با، با کے نیچے زیر ہے، تو اس لفظ کے شروع میں جو الف ہے، اس الف کے نیچے زیر لگا کر پڑھیں گے۔ لیکن یہ والا قاعدہ اس وقت استعمال کریں گے جب اسی لفظ سے ابتدا کرنی ہو جس کے شروع میں الف ہو، لیکن اگر پچھلے لفظ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہو تو پھر الف کے اوپر جو زبر، زیر یا پیش پڑھنا تھے انہیں نہیں پڑھیں گے۔ جیسے اگر اس لفظ کو اس لفظ کے ساتھ ملا کر پڑھیں تو یہ جو نون ہے، اس نون کو لام سے ملائیں گے اور یہ پڑھا جائے گا نلا، نلذین۔ اسی طرح یہاں سے نون کو تا سے ملائیں گے اور یہ پڑھا جائے گا نتا، نتبعوا۔ یہ والا ایک قاعدہ آپ نے پڑھا، اگر کسی لفظ کے شروع میں الف ہو اور اس لفظ کے تیسرے حرف پر پیش ہو تو الف پر پیش لگا کر پڑھیں گے۔ یہ قاعدہ بالکل درست ہے اور اسی طرح سے ہے، لیکن یہاں پر بتایا گیا، لیکن قرآن پاک میں 5 قسم کے الفاظ ایسے ہیں کہ ان کے تیسرے حرف پر اگرچہ پیش ہو لیکن پھر بھی الف پر زیر لگا کر پڑھیں گے، اور وہ 5 الفاظ یہ ہیں کہ ان الفاظ کے شروع میں اگرچہ الف ہے، تیسرے حرف پر پیش ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ الف پر پیش لگا کر پڑھتے، لیکن ان 5 قسم کے الفاظ میں یہ ہے کہ ان کے تیسرے حرف پر اگرچہ پیش ہے لیکن شروع میں جو الف ہے، الف کے نیچے زیر لگا کر پڑھیں گے۔ آج کی کلاس میں جو سبق پڑھایا گیا، امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس سبق کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ اس سبق کو یاد کرنا چاہیں تو 25 سے 30 مرتبہ پڑھیے گا، انشاءاللہ یہ سبق بھی آپ کو یاد ہو جائے گا۔